حلقہ اسمبلی ملکپیٹ افضل نگر کالونی میں جشن آزادی تقاریب کا انعقاد. افضل نگر کالونی سوشل اینڈ ویلفیئر ایسوسیشن کے زیر اہتمام جشن آزادی تقاریب کا رنگا رنگ انعقاد عمل میں آیا. رکن اسمبلی جناب احمد بن عبداللہ بلالہ صاحب، کارپوریٹر جناب محمد سیف الدین شفیع صاحب نے شرکت کی. ایسوسیشن کے صدر محمد طاہر حسین، جنرل سیکرٹری محمد نعیم الدین، جوائنٹ سیکرٹری امجد علی خان، آرگنائزنگ سیکرٹری غلام ادریس احمد، ٹریجرر غلام محمود، محمد مختار علی صاحب، شیخ محبوب، سید صلاح الدین، محمد سمیع الدین، ایم اے رحمان، پروفیسر جہانگیر علی صاحب نے مہمانوں کا استقبال کیا اور ان کی گلپوشی کی. 8 بجے پرچم کشائی عمل میں آئی. محلے کے مقامی اسکول کیمبرج کے طلبہ طالبات نے پروگرام میں شرکت کی. طلبہ کی جانب سے تقاریر اور ترانے پیش کیے گئے. اس موقع پر ایسوسیشن کے دیگر اراکین، مقامی لیڈر اور محلے کے لوگوں کی کثیر تعداد موجود تھی.